يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے دوست پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم یہ جو میں نے آیت کریمہ کے سامنے پڑھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ دیکھیں اللہ جس کے اوپر درود و سلام بھیجے اللہ بھیجے اس پر ہمارے درود و سلام کیا کہہ سکتے ہیں جو پورا قرآن ہے پورا قرآن آپ دیکھیں پہلے انبیاء کرام رضوان اللہ اجمعین جو ہیں وہ فرماتے ہیں حضرت ابراہیم حضرت خلیل اللہ علیہ السلام آپ فرماتے ہیں وَيُعَدِّي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ اے اللہ میرا ذکر آخرت تک قائم رکھ تو اللہ کے نبی کے لیے اللہ رب العزت فرماتا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا جس کا ذکر اللہ رب العزت بلند کر دے ہمارے یہ الفاظ یہ زبان ہمارا کر سکتی ہے اس بات کا اور اس ذات کا ذکر کر سکتی ہے رسول رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی شان دیکھیں حضرت موسیٰ کلیم اللہ ہیں آپ رسول ہیں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں رب اشرح لی صدری اے اللہ میرے لیے میرا سینہ کھول دے اللہ رب العزت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرماتے ہیں الم نشرح لک صدرک ہم نے آپ کے لیے آپ کا سینہ کھول دیا پہلے انبیاء نبی جو دعا کرتے جتنی دعائیں پہلے انبیاء نے فرمائی اللہ تعالیٰ نے رحمت دو عالم کے لیے خود بھی فرما دیا یہ ہمارا محفل یہ آنا یہ عشق مصطفیٰ محبت مصطفیٰ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو رحمت آپ کیا ہے آپ رحمت للعالمین ہے اللہ فرماتا ہے کہ میں رب العالمین ہوں جتنے بھی عالم ہیں ان سب کا رب اللہ ہے اور ان سب کے لیے رحمت رحمت عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور پتہ چلتا ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تذکرہ مبارک ہے جب سے کوئی عالم بنا تب سے شروع ہوا کیونکہ رحمت تب سے ان پر شروع ہوئی جب تک کوئی عالم رہے گا تب تک نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ان کو رحمت ہوتی رہے گی یہ امام شافعی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ جو محبوب کا تذکرہ ہے جب کوئی محبوب کا تذکرہ کرے تو جو محب ہوتے ہیں ان کا دل ان کا شوق ان کا ولولہ ان کا جو چاشنی وہ لذت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے وہ ان کا دل نہیں کرتا کہ ہم کے الفاظ ختم ہو جائے وہ کہتے ہیں کہ بس چلتا رہے اور ہم ایسے ہی بیٹھے تو محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ مبارک جو قرآن مجید فرقان حمید کی روشنی میں ملتا ہے وہ میں نے کوشش کی کہ کر تو نہیں سکتے کہ نہ مجھے اتنے شعر آتے ہیں نہ وہ کلام آتا ہے جو ادھر ایک دوست نے ابھی کلام پڑھا وہ بڑا پیارا مجھے وہ اب بھی الفاظ کرنی ہے کہ میری خلوق میں زبان نہیں میرے پاس وہ الفاظ نہیں میرے پاس وہ نہیں ہے کچھ جو واقعی وہ کہتے ہیں کہ وہ سمندر ایسا ہے آپ دیکھیں جس کی جو مخلوق یہ ساری اکٹھی ہو جائے تو جو خالق ہے اس کی تعریف تک پہنچ سکتی ہے تو خالق جس کی خود تعریف کرے اس کی مخلوق تعریف نہیں کر سکتی یہ محض ہم پر اللہ کا فضل ہے کہ ہمیں اس ذات مبارک کا تذکرہ کرنے کا اور ہمارے اندر وہ جذبہ ہے ہم اپنے محبوب کا تذکرہ سنتے ہیں تو وہ ساری چیزوں کو ہم بھول جاتے ہیں مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو اصحاب ہیں حضرت محمد حضرت علی حضرت زین العابدین آپ کو سجاد کہتے ہیں آپ وہ سجاد ہیں کہ آپ کے سجدے ایک رات میں ہزار رکعت نوافل پڑھا کرتے ہیں آپ وہاں پر رہے وہاں پر لوگوں کی تربیت کن کی کی امام زہری آپ کے شاگرد ہیں امام سعید بن مسیب آپ کے شاگرد ہیں امام حسن مصری رحمۃ اللہ آپ کے شاگرد ہیں امام زین العابدین کے بیٹے امام باقر ہیں ان کے بیٹے امام جعفر صادق ہیں ان کے شاگرد امام ابو حنیفہ ہیں
تو یہ انہوں نے جو تربیت کی اس حالت میں اس دور میں ہمیں چاہیے اپنا محاسبہ کریں نبی رحمۃ اللہ علیہ وسلم کی اشاعت کو آپ کی سنت کو تازہ کرنے اور ان کو زندہ کرنے کا توفیق دیتا ہوں۔ آمین۔